کا نعبد و ویاک نستعین۔ اچھا میرے پاکستانیوں، آج سے ایک سال پہلے میں اپنی ڈائری اٹھا کے تو پرائم منسٹر ہاؤس سے گھر گیا تھا، اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑی سازش تھی۔ سازش کچھ سال پہلے سے شروع ہوئی۔ میں ایک سربراہ کو مل رہا تھا مڈل ایسٹ سے، تو اس نے مجھے کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ تمہیں ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے اور جو تمہارا آرمی چیف ہے وہ تمہارے سے خوش نہیں ہے۔ تو میں بڑا حیران ہوا، میں تو سمجھا ہم ایک پیج پہ ہیں اور ہمیں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تو میں نے اس کو کہا تم کیا باتیں کر رہے ہو، مجھے کہ کانفرنس پہ ملا۔ تو جب ہم نے ریورس انجینئرنگ کی، جب سے ہماری گورنمنٹ گئی، اور میں نے پھر پیچھے سارا جائزہ لیا کہ کیا کیا ایونٹس ہوئے اور کس طرح کی سازش ہوئی اور کون کون اس میں ملوث تھا، لیکن ایک کردار جو سب سے جو اس کا ماسٹر مائنڈ تھا، تو وہ پھر آہستہ آہستہ ساری سمجھ آ گئی کہ کدھر کدھر دھوکے ہوئے ہمارے سے، کدھر کدھر ہمیں لال بتی کے پیچھے لگایا گیا، کدھر کدھر جھوٹ بولے گئے۔ اور ساری کوشش یہ تھی، پہلے سے پلان بنا ہوا تھا کہ مجھے ریپلیس کرنا تھا شہباز شریف سے۔ شہباز شریف سے انڈرسٹینڈنگ ہو چکی تھی جنرل باجوا کی، اور ان کے کیسز ختم کروائے، اس کو سزا ملنے والی تھی ایف آئی اے کیس میں 16 ارب کا کیس، اور پھر نیب کا 8 ارب کا وہ جو فیک اکاؤنٹس کا کیس تھا، تو سزا ہونے والی تھی۔ تو کیسے پھر اس کو پورا بچایا بھی گیا اور پھر اس کو لایا بھی گیا، اور پھر جو ہم سمجھتے تھے کہ امریکہ سے سازش شروع ہوئی ہے، شروع وہاں سے نہیں ہوئی، شروع ادھر سے ہوئی تھی۔ انہوں نے حسین اکانی کو ہمارے گورنمنٹ نے ہائر کروایا گیا، میرے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا، اور اس نے کہا کہ کیسے جنرل باجوا کتنے اچھے ہیں اور پرو امیرک ہے، اور عمران خان اینٹی امیرک ہے، اور پھر ادھر سے وہ سائفر آیا۔ تو یہ خیر ہمیں بعد میں ساری چیزیں سامنے آ گئیں، اب تو واضح ہے کہ یہ پہلے سے سازش تھی، اور اس کے اندر پھر باقی سارے ملتے گئے، یہ سارے پی ڈی ایم کے لوگ یہ سب شامل تھے بعد میں۔ آج کا ہمارا ایک ہم نے وائٹ پیپر نکالا ہے، اس کا مقصد صرف یہ ہے بتانے کے لیے کہ ایک سال میں ہوا کیا پاکستان سے، پاکستان ایک سال پہلے کھڑا کدھر تھا اور آج کدھر پہنچ گیا۔ تو میں یہ چاہتا تھا کہ آج اپنی قوم کے سامنے موٹی موٹی چیزیں رکھوں، کہ ایک بند کمرے میں تھوڑے سے لوگوں نے مل کے فیصلہ کر کے آج جدھر پاکستان کو پہنچا دیا ہے، تو قوم کو کم از کم پتا چلے کہ قوم سے ہوا کیا ہے۔ سب سے پہلے جیسے ایک اور پاکستان کھڑا کدھر، سال پہلے کدھر کھڑا تھا، ایک تو اکنامک سروے میں آپ ساری چیزیں یہ دیکھ سکتے ہیں جو پاکستان کی جو ہر سال معیشت کے اوپر جو ایک سروے چھپتی ہے، اس میں یہ سب چیزیں آ جائیں گی۔ لیکن جو آپ نے جو موٹی موٹی چیزیں یہ ہیں کہ ایک اکانومی جو بینکرپٹ تھی 2018 میں، سب سے بڑا بیرونی خسارہ تھا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تقریباً 20 ارب ڈالر کا، یہ پاکستان کی تاریخ کا ہمیں سب سے بڑا خسارہ ملا تھا، اور ریزروز تھے کوئی 8 ارب ڈالر کے رہ گئے، تو روپے پہ پریشر تھا۔ اس مشکل وقت میں گورنمنٹ ملی، پہلے سال سٹیبلائز کی، دوسرے 2 سال کرونا سے ہمیں ڈیل کرنا پڑا۔ اب کرونا، یہ یاد رکھیں کہ دنیا میں جو اس نے تباہی مچائی ہے، دنیا کی اکانومیز میں تباہی مچائی ہے، یہ کبھی سب کے سامنے ہے، یہ آپ بڑے آرام سے دیکھ سکتے ہیں کہ منفی میں چلے گئے گروتھ ریٹ۔ ہندوستان 7% پہ آگے بڑھ رہا تھا، وہ منفی میں چلا گیا۔ تو پاکستان نے جس طرح کرونا کا مقابلہ کیا، دنیا نے اکنالج کیا، دنیا کے ورلڈ اکنامک فورم، اکانومسٹ میگزین، ہر فورم کے اندر، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اکنالج کیا کہ پاکستان ان چند ملکوں میں تھا، ٹاپ 3 ملکوں میں، جنہوں نے سب سے بہتر طریقے سے اتنا بڑا ایک کرائسس تھا اس کو سنبھالا۔ میں یہ صرف سوچ رہا ہوں کہ جو ان کی ایک سال کی کارکردگی ہے، اگر یہ خدا نہ خواستہ ہوتے تب، تو انہوں نے کیا کرنا تھا؟ انہوں نے جو ملک سے ابھی کیا ہے،
سوچیں ابھی تو کرائسس تو ان کو کوئی ملا ہی نہیں ہے. کرائسس تو ظاہر ہمیں ملے تھے کیونکہ کرونا کا کرائسس ہم نے ڈیل کیا, انہوں نے جو بینک کرپٹ کر کے گئے وہ ہم نے اکانومی کھڑی کی. تو اگر یہ وہاں ہوتے تو انہوں نے سب سے پہلے تو لاک ڈاؤن لگا دینا تھا. ان کی سٹیٹمنٹ آ کے بند کر دو پاکستان کو, تو اگر وہ بند کر دیتے آگے مشکل حالات تھے تو یہاں تو لوگوں نے بھوکے مر جانا تھا. تو ہم نے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن ان کی تنقید بھی سنی تو شکر کریں کہ یہ اللہ نے ان کو تب وہاں نہیں رکھا ہوا تھا. اس کے بعد آخری دو سال 5.7% پہ ہماری اکانومی اوپر گئی اور 6% پہ اوپر گئی. اور یہ یاد رکھیں کہ 17 سال میں بہترین پاکستان کی اکنامک پرفارمنس تھی. ہمیں پرابلمز آ رہے تھے. پرابلمز کیا تھا کہ دنیا میں کرونا کی سپلائی سائڈ کی رکاوٹ کی وجہ سے جو اوپر گئی وہ جس کو کہتے ہیں کموڈیٹی سپر سائیکل, انرجی کی قیمتیں اوپر چلے گئیں, گیس کی سب سے زیادہ, تیل کی, کوئلے کی, سب اوپر چلے گئی. اور اس کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر مہنگائی آئی. تو ہم بھی مہنگائی سے ڈیل کر رہے تھے. ہمیں مسلسل انہوں نے کہا کہ مہنگائی میں ملک تباہ ہو گیا. لیکن یاد رکھیں کہ سب سے بڑا جو چیز مہنگائی کرتی ہے وہ تیل ہے. تو ہمارے زمانے میں آخری سال میں $110 سے $115 پہ تیل چلا گیا تھا. ان کے دور میں ابھی $65 تھا اور اب کبھی $70 ہوتا ہے, $80 پہ سنا ابھی گیا ہوا ہے. تو فرق دیکھیں کہ تیل کا تب کتنا مہنگا تھا, اب کتنا مہنگا. تو ان کا تو کوئی اتنا بڑا کرائسس نہیں تھا. ہم نے سب سے زیادہ کرائسس ڈیل کیے. اور اس کے باوجود جب ہماری گروتھ ریٹ تھی 5.7 اور 6%, یہ 17 سال میں پاکستان کی بہترین گروتھ ریٹ تھی. اور یاد رکھیں اس سے پہلے جو تھی امریکن ڈالر آ رہے تھے وار آن ٹیرر میں. اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق کے, تب پھر ڈالر آ رہے تھے افغان جہاد میں. اس سے پہلے ایوب خان کی سیٹو سینٹو میں پھر امریکن ڈالر آ رہے تھے. یہ امریکن ڈالر آنے کے بغیر پاکستان کی گروتھ 5.7 اور 6% تھی. جو ہم نے تیل کی قیمتیں, پٹرول اور ڈیزل کی قیمت نیچے رکھی, وہ کیوں رکھی تھی؟ کیونکہ ہم سمجھ رہے تھے کہ ببل ہے, یہ تھوڑی دیر کے نیچے آ جائے گا, لیکن ہماری اکانومی اتنا اونچ نیچ نہیں دے سکتی. اس لیے ہم نے سبسڈائز کی. کیونکہ ہم نے روس سے جب میں وہاں گیا, میں نے صدر پوٹن سے جب ملاقات ہوئی, ہم نے ان کو بتایا کہ ہمارے ملک میں یہ آپ کی ٹینشن کی وجہ سے تب ہی تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی تھی. تو انہوں نے پھر اپنا انرجی منسٹر بھیجا, حماد اظہر سے ملاقات ہوئی, اور ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ ہم نے جس طرح ہندوستان سستا تیل روس سے لے رہا تھا, پاکستان نے بھی لینا تھا. اور بدقسمتی سے آتے ساتھ ہی آپ کو پتا ہے کہ سازش شروع ہو گئی. واپس آئے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گئی, اور اس کے بعد ہماری گورنمنٹ چند ہفتوں میں چلی گئی. تو وہ بیچ میں چیزیں رہ گئی. ہمارا ٹیررزم, جو اتنا آج کل ٹیررزم کی بات کر رہے ہیں, یاد رکھے ہم ٹیررزم سے ٹورزم پہ گئے تھے. ہمارے 3.5 سال میں دہشت گردی دیکھ لیں اور آج دیکھ لیں. اور جب امریکہ نکلا افغانستان سے, تو وہ بہترین ٹائم تھا اس وقت کہ افغان گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہم اس ملک کے اندر جو دہشت گردی جو تھوڑی بہت بھی تھی اس کے اوپر بھی قابو پا سکتے تھے. لیکن کچھ نہیں کیا گیا. انہوں نے کوئی نہ ان کے پاس ٹائم تھا سوچنے کا, نہ کچھ تھا, کیونکہ آئے تھے صرف ایک مقصد کے لیے, اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے کے لیے. نہ انہوں نے اکانومی کا روڈ میپ دیا, نہ ان کو کوئی فکر تھی کہ یہ جو واپس آ رہے ہیں, جب طالبان گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کہا واپس جائیں ٹی ٹی پی کو. تو جب وہ واپس آ رہے تھے, نہ سوچا کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا ہے. ان کو تو اس کی فکر ہی نہیں تھی. یہ تو پڑ گئے اپنے کرپشن کیسز پہ آتے ساتھ ہی. پہلی کیبنٹ کی میٹنگ کے اندر انہوں نے آتے ساتھ ہی اپنے جناب ای سی ایل پہ جو رکھے ہوئے تھے وہ ختم کیا. 60% کیبنٹ جو نئی آئی وہ ضمانت پہ تھی, کرپشن کیسز تھے. تو انہوں نے تو صرف آتے ساتھ ہی اپنی کرپشن کیسز ختم کیے, اور پھر اسمبلی میں جا کے نیب کا قانون پاس کر کے 1100 ارب روپے کے کرپشن کے کیسز اپنے ختم کیے. ہمارے 3 سالوں میں نیب نے 480 ارب روپے کرپشن کا ریکور کیا تھا. ہماری ایوریج آ رہی تھی 160 ارب روپیہ سال کا. سب سے زیادہ ہمارے دور میں ہم نے نیب نے پیسے ریکور کیے تھے جو کرپشن کے تھے. انہوں نے آتے ساتھ ہی
پہلے نیب کو ختم کیا، نیب کے اوپر آپ آدمی بٹھایا، جب وہ بٹھایا اس نے بھی دیکھا کہ میرے سے غلط کام کروا رہے ہیں، اس نے ریزائن کیا. یعنی نیب کا ادارہ تباہ کیا آتے ساتھ ہی، کیونکہ ان کو سب کو ڈر تھا نیب سے، تو امینڈمنٹ بھی پاس کی، پھر اپنا آدمی رکھایا، وہ بھی نہیں چلا. اس کے بعد ایف آئی اے کو انہوں نے تباہ کیا آتے ساتھ ہی، کیونکہ شہباز شریف نے پھنس جانا تھا، وہ مقصود چپڑاسی اور وہ جو 16 ارب روپے کے کرپشن کیس تھے. ایف آئی اے پہلے رائے طاہر کو لے کے آئے، آئی جی جو نہیں، رائے طاہر پہلے سے تھا، اس سے غلط کام کروانے کی کوشش کی، اس نے ریزائن کیا، پھر آدمی لے کے آئے، پھر ساری ایف آئی اے کو صرف لگا دیا ہم سب کے اوپر، ہمارے اوپر کیسز کرنے کے لیے. ایف آئی اے کا ادارہ ختم کیا اپنے آپ کو بچانے کے لیے 16 ارب کیسز کے، اور اپنا آدمی اور وکٹمائزیشن کے لیے. نیب، ایف آئی اے گئی، پارلیمنٹ ختم ہو گئی، کیونکہ جب راجہ ریاض بن گیا اپوزیشن لیڈر تو اس کا مطلب اپوزیشن تو ختم ہو گئی، تو پارلیمنٹ تو چلتی نہیں اپوزیشن کے بغیر، تو وہ ختم ہوئی. پھر الیکشن کمیشن، اس کو انہوں نے استعمال کیا صرف اور صرف کہ کسی طرح وہ ان کو الیکشن جتا دے، توشہ خانہ کیس کر دے عمران خان کے اوپر، فورن فنڈنگ کیس کر دے. اب وہ فورن فنڈنگ کیس ہی ختم ہو گیا، اب پتہ چلا کہ وہ فورن فنڈنگ ہی نہیں تھا، وہ کچھ اور تھا. اب ہائی کورٹ نے، ایک جج صاحب نے کہا کہ جی بتائیں، جو عمران خان کے اوپر میڈیا ٹرائل کر رہے تھے وہ بھی رہ گیا بیچ میں، ابھی توشہ خانہ بھی ختم ہوگا، وہ بھی پتا چلے گا کہ اس الیکشن کمیشن نے ان کو خوش کرنے کے لیے میرے پہ کیس کیا تھا. اور پھنس جائیں گے یہ اب، کیونکہ توشہ خانہ کا ریکارڈ سارا اویلیبل ہے. تو توشہ خانہ کا جب ریکارڈ اویلیبل ہے، انہوں نے اپنے پیر پہ کلہاڑی مار دی ہے، کیونکہ اس میں نواز شریف اور زرداری نے پھنس جانا ہے توشہ خانہ میں، اور انشاءاللہ ان کی جو گاڑیاں انہوں نے چوری کی ہیں وہ بھی ہم سامنے لے کے آئیں گے. اس کے بعد میڈیا جو ایک ستون ہوتا ہے ڈیموکریسی کا، اس کے اوپر واردات شروع ہوئی، عمران خان اور پی ٹی آئی کا بلیک آؤٹ شروع ہو گیا میڈیا میں. ہمارے دور پہ کہتے ہیں کہ جی میڈیا کے اوپر پابندی تھی، جتنی آزادی ہمارے دور میں میڈیا کے اوپر تھی میں چیلنج کرتا ہوں، پاکستان کی تاریخ میں نہیں تھی. کھل میڈیا نے جس طرح ہمیں اٹیک کیا، میرے پہ، سب پہ، میرے گھر والوں پہ، کبھی ایسا میڈیا کا اٹیک نہیں تھا، ہنی مون پیریڈ بھی نہیں ملا، پہلے دن سے اٹیک شروع کر دیا. اور جیسی ہماری گورنمنٹ گئی، میڈیا کو ٹوٹل کنٹرول کیا گیا. خود ٹیلی فون جایا کرتا تھا نامعلوم صاحب سے کہ جناب عمران خان کو نہیں دکھانا، ان کو اونرز کو ٹیلی فون کر کے کہا جاتا تھا کہ اس کو نہیں تم نے دکھانا. جو 2-3 چینلز تھیں وہ جو دکھا رہی تھی، ان کے اوپر آپ پریشر ڈال کے ان کو بھی بند کروا دیا کہ آپ نے بھی نہیں دکھانا، لائیو عمران خان کی کوریج نہیں دکھانی. جو سب سے بڑی پارٹی پاکستان کی ہے، اس کے لیڈر کو کیسے ایک ڈیموکریسی کے اندر آپ میڈیا سے بلیک آؤٹ کروا دیتے ہیں، اس کی سپیچز نہیں دکھانے دیتے، اور یہ بھی آپ یہ لائیو نہیں جائے گا کیونکہ ان کو خوف ہے کہ پتہ نہیں وہ کیا کہہ دے گا. تو اتنا خوف ہے فریڈم آف سپیچ سے. اور میں آج یاد کرانا چاہتا ہوں ہر وہ ہمارا صحافی جو ہمارے دور میں کہتا تھا کہ جی دیکھیں یہاں پابندیاں لگ رہی ہیں، میں چیلنج کرتا ہوں کہ آج اور کمپیئر کریں. میں کہتا ہوں پاکستان کی جمہوریت کی تاریخ میں کبھی ایسی پابندیاں نہیں لگی جو آج لگی ہوئی ہیں ہمارے اوپر. تو میڈیا انہوں نے کر دیا. پھر فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی حقوق، 25 مئی کو اس سے شروع ہوتا ہے، لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس گھس کے، پی ٹی آئی کے ایم پیز لوگوں کے گھروں میں گھس کے، نہ چادر نہ چادر دیواری، وہاں جا کے جو انہوں نے جس طرح تشدد کیا، لوگوں کو اٹھایا، ایک 11 سال کے بچے کو لے کر جا رہے ہیں جیل میں کیونکہ باپ نہیں تھا، ایک گھر میں اٹیک کر دیا انہوں نے، وہ ایک میجر صاحب تھے، ان کو کیا پتا کون آ رہا ہے گھر میں، کوئی کسی کے گھر میں رات دروازہ توڑ کے گھستا اندر، اس نے گولی مار دی، اس نے سمجھا کوئی ڈاکو آ رہا ہے، اس کو پکڑ کے اس کے بیٹے کو انہوں نے جو تشدد کیا پولیس نے، جو بیٹے سے کیا. میں 6 مہینے کے بعد بیٹے کو ملا، اس نے کہا میں ابھی بھی میں رات کو سو نہیں سکتا، اتنا انہوں نے میرے ظلم کیا. اس کے بعد 25 مئی کو جو عورتیں بچوں کے اوپر انہوں نے وہاں دیکھ رہے ہیں کہ فیملیز آئی ہوئی ہیں، تحریک انصاف کی کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم کسی بھی انتشار کے اندر ہم ملوث ہوں، کیونکہ جو پارٹی الیکشن چاہتی ہے وہ انتشار کیوں چاہے گی؟ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے مسئلے الیکشن میں، وہ انتشار کیوں چاہے گی؟ لیکن ہر جگہ ہمارے اوپر انہوں نے ہمیں کوشش کی کہ کسی طرح ہم ریئیکٹ کریں،
ہمارے اوپر ٹیئر گیسنگ ہے جو بھی کریں تاکہ یہ کہہ سکیں کہ تحریک انصاف انتشار پھیلا رہی ہے تاکہ اور کیسز بنائیں اور کسی طرح الیکشن نہ ہو ملک میں کہ جی فضا نہیں ہے سیکیورٹی سچویشن نہیں ہے. تو ہمارے پاس تب سے شروع ہے. پھر اس کے بعد ہر جگہ اور بنتے گئے کیسز بنتے گئے. میرے اوپر آج 144 کیس بن چکے ہیں میرے اور علی امین کے اوپر. دونوں کے اوپر انہوں نے غداری کا کیس بنا دیا. میرے اوپر غداری کا کیس یہ ہے کہ جناب میں نے اپنی کئی تقریر میں وہ کوئی ایک میجسٹریٹ کہہ رہا ہے کہ میں اتوار کو آفس تھا جب کوئی ہونا نہیں چاہیے تھا. میں نے اور میرے سٹاف نے دیکھا کہ عمران خان نے کوئی ایسی توہین کر دی ہے ادارے کی کیونکہ میں نے ڈرٹی ہیری کا ہے اور میں نے سائیکوپیتھ کا ہے. اس کے اوپر میرے اوپر غداری کا پرچہ کر دیا. میں آج جو یہ کر رہے ہیں میں ان سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ پاکستان کو کتنا نقصان پہنچا رہے ہیں ان چیزوں سے. ساری دنیا میں یہ جب جاتا ہے کہ آپ نے ڈرٹی ہیری اور سائیکوپیتھ اس نے تقریر میں کہنے کی وجہ سے ایک غداری کا پرچہ کر دیا جائے ایکس پرائم منسٹر پہ, اس کا پتہ ہے پاکستان کو نقصان کتنا ہے؟ کیونکہ دنیا مذاق اڑا رہی ہے پاکستان کا, ہمیں بنانا ریپبلک سمجھ رہی ہے. 144 پرچے جس میں 40 دہشت گردی کے پرچے میرے اوپر ہیں. یہ ساری دنیا باہر کی چینلز ساری انٹرسٹ ہیں, یہ ساری چیزوں کی رپورٹنگ ہوتی ہے. تو کس کا آج پاکستان کا کیا امیج باہر جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر بنانا ریپبلک ہے, یہاں کوئی قانون ہی نہیں ہے, کوئی بنیادی حقوق کی حفاظت ہی نہیں ہے, جمہوریت ہی نہیں ہے. اور سارے ہمارے ایک وقت پہ 3,100 ہمارے کارکنوں کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. ایک طرف الیکشن اناؤنس ہوا ہوا, ایک طرف ورکرز کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں. اس کے بعد سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں, اخوا کر رہے ہیں, وہ غائب ہو جاتے ہیں. ہمارا اظہر ماشوانی غائب ہو گیا 7-8 دنوں کے لیے, پتہ نہیں کدھر گیا. ساری فیملی گھر والے میرے سے پوچھ رہے ہیں. پوری طرح اس ملک کو سمجھنا چاہیے کہ جب یہ مسنگ پرسن ہوتا ہے, یہ جو بلوچستان میں روتے ہیں لوگ, یہ جو کراچی میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ اٹھا کے لے گا کسی کو, اس گھر کے اوپر کیا گزرتی ہے جب آپ کسی کو اٹھا کے اغوا کر لیتے ہیں. اور پھر اعظم سواتی سے جب اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے, اس کو کسٹوڈیل, پہلے تو اس کو بچوں کے سامنے, اس کے پوتے اور پوتیوں کے سامنے مارتے ہیں آ کے 3 بجے گھر میں گھس کے, پھر اس کو اٹھا کے لے جا کے ننگا کر کے ٹارچر کرتے ہیں 75 سال کے آدمی کو. اس کے اندر اتنا غصہ ہے آج, کیونکہ جب آپ کسی سے اس طرح ذلیل کرتے ہیں, آئین کا جو آرٹیکل 14 ہے جو رائٹ ٹو ڈگنیٹی دیتا ہے, ہمیں ہماری عزت نفس کی حفاظت کرتا ہے, جب آپ اس کو ننگا کر کے ایک ٹویٹ کے اوپر کہ اس نے باجوا کو کہہ دیا کہ NRO2 آپ نے دیا ہے, اس کے اوپر اس کو ننگا کر کے اس کو تشدد کرو, سوچو کہ اس کا کیا امپیکٹ گیا ہماری پارٹی پہ, کیا امپیکٹ گیا. اور سب کو پتا کون اس کے پیچھے تھا, پولیس نہیں تھی, نامعلوم افراد نے یہ کیا, گل سے یہی کیا. شہباز گل کو بھی اٹھا کے لے کے گئے, 2 دن رکھا, تشدد کیا اس کو, ایک یونیورسٹی کا پروفیسر ہے, اس کو پکڑ کے انہوں نے تشدد کیا. کدھر گئے فنڈامنٹل رائٹس؟ کوئی پوچھنے والا نہیں. خوف ہے ساری جگہ کے, او ہو جی نامعلوم نے اٹھا لیا, خوف ہے ان کا کہ کوئی, سب ان کے سامنے ڈرتے ہیں. سوشل میڈیا کے بچوں کو پکڑا, کسی کو کبھی کوئی اٹھا لے, ان کی عجیب عجیب خبریں آئیں, پکڑ کے وہی ننگا کر کے ان کو ذلیل کر کے ان کو پھر گھر واپس دے کہ آپ نے کچھ نہیں کہنا, آپ نے کسی کی تنقید نہیں کرنی, کوئی یہاں ایک ایسے انٹچبلز ہیں ان کا نام بھی نہیں آپ نے لینا. یعنی یہ کوئی مشرف کے مارشل لاء کے اندر ہم نے کبھی اس طرح کی سختی نہیں دیکھی. میں نے کبھی اس طرح, میں اپوزیشن میں تھا, کبھی میں نے اس طرح کا ظلم نہیں دیکھا جو ہمارے اوپر ہوا اور ہوتا جا رہا ہے, رکتا نہیں ہے. ہمارے جو لوگوں کو اٹھاتے ہیں وہ سب بتاتے ہیں, ان کو پکڑ کے لے جاتے ہیں, روزے کے روزوں میں انہوں کو اٹھایا, نہ ان کو روزہ کھولنے دیا, گندا پانی دیں, پھر کوئی نامعلوم افراد آ جائے ان سے پکڑ کے لوگوں کو, ان کو پھینٹا لگایا ان کو. اور پولیس کا میں یہ کہہ دوں کہ زیادہ تر پولیس ہمارے ساتھ سمپتھیٹک تھی. لیکن میں اب اپنے گھر کا بتانا چاہتا ہوں کہ میرے گھر کے اوپر جو یہاں اٹیک ہوا. دیکھیں پہلے آپ سمجھ جائیں کہ وہ ہوا تھا, ایشو تھا کیا, وہ وارنٹ کس چیز کی تھی.
وارنٹ یہ تھی کہ ایک میجسٹریٹ کے کورٹ نے کہا کہ عمران خان کو وہاں ایک کیس کے اندر اپنی حاضری دینی ہے بیل کے لیے. میں کیوں نہیں جا سکا؟ پہلے مجھے گولی لگی ہوئی تھی, 3.5 مہینے میں میری ٹانگ ٹھیک نہیں تھی, ٹریول نہیں کر سکا. اس کے بعد میں نے ساری عدالتوں میں, ہائی کورٹ, اسلام آباد جانا شروع کیا. اس عدالت میں اس لیے نہیں جا سکا کیونکہ وہ کچہری میں, ایف ایٹ کچہری میں جدھر وہ عدالت ہے, ادھر 2 دفعہ دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں, ججز اور وکیل وہاں مر چکے ہیں اس میں. اس لیے ہماری سیکیورٹی, کیونکہ گورنمنٹ کا کام ہے مجھے سیکیورٹی دینا, یہ دے نہیں رہے. انہوں نے جو پرائم منسٹر کی بھی سیکیورٹی تھی, ایکس پرائم منسٹر, وہ بھی ہٹا لی ہے, اور اس جگہ کے اوپر سیکیورٹی تھی نہیں. تو ان سے وکیلوں نے درخواست کیا میجسٹریٹ کو کہ وہ آپ دوسرے عدالت میں چلے جائیں تو ہم آ جائیں گے. اس کے اوپر اس نے میری وارنٹ نکال دی. وارنٹ گئی, وارنٹ نکلی تھی بنی گالا کے لیے, لے کے آنا تھی, اور انسپیکٹر نے وارنٹ لے کے آنا تھا. وہ ڈی آئی جی وہ بنی گالا کی وارنٹ لے کے یہاں جاتا ہے, اس کا پروسیجر ہی بالکل غلط ہے. پہلے تو وارنٹ یہ تھی کہ عدالت میں آنا تھا 18 کو, وہ میں ویسے ہی جا رہا تھا عدالت میں, لیکن وہ وارنٹ یہ 3-4 دن پہلے آ گئے یہاں کہ جی اب آپ کو ہم نے اریسٹ کرنا ہے. بالکل غلط تھا, غیر قانونی تھا. اس کے بعد انہوں نے جب یہاں پولیس فوج جمع کر دی, جس طرح کہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد یہاں چھپا ہوا ہے, 3 طرف سے پولیس, تو شام کو میں نے وکیل کے ذریعے اشتیاق خان, جو پریزیڈنٹ ہے لاہور ہائی کورٹ کا, اس نے اشورٹی, میں نے اشورٹی بانڈ دیا کہ میں پہنچ رہا ہوں وہاں 18 کو, اور جب وہ اشورٹی بانڈ مل جائے قانون کے مطابق اریسٹ نہیں کر سکتے. وہ سی سی پی او وہ لیتا ہی نہیں ہے بانڈ, کیونکہ نیت کچھ اور تھی. نیت کیا تھی یہ ذرا میں آپ سب کو بتا دوں. نیت ان کی یہ تھی کہ 2 قسم کے ان کے سامنے ماڈل تھے جو میرے اوپر ازمائے. پہلے تھا سلمان تاثیر کا قتل, وہ دینی انتہا پسند ہے جو وزیر آباد, جس کے نام پہ انہوں نے یہ پلان کر کے کیا ہوا تھا. پہلے انہوں نے ایک کیمپین چلائی کہ عمران نے توہین مذہب کر دی ہے. میں نے تب پبلک میں کہا کہ یہ اب سلمان تاثیر ٹائپ قتل کرائیں گے میرا دینی انتہا پسند سے, اور وہی ہوا. وہ اس نے میرے پہ واردات کی وزیر آباد میں. اس کے بعد کور اپ کیا گیا. پہلے تو میری ایف آئی آر نہیں رجسٹر کی, مجھے پتا تھا وہ کون 3 لوگ ہیں جو پیچھے تھے, کیونکہ میں تو پہلے سے کہہ رہا تھا کہ یہ میرے اوپر واردات ہونی ہے. اس کے بعد جب واردات ہوگی, انہوں نے سیبوٹاج کیا جے آئی ٹی کی, کیونکہ اگر وہ فائنڈنگ سامنے آ جاتی تو پتا چل گیا تھا 3 شوٹر ہیں, ایک تھا ہی نہیں, تو وہ دینی انتہا پسند کا جو انہوں نے بوگی بنائی تھی وہ تو ختم ہو گئی تھی. تو انہوں نے وہ سیبوٹاج کی. کون تھے پیچھے؟ وہ طاقتور جو سارے پاکستان میں, وہ طاقتور جو فیصلہ کرتا وہی ہوتا ہے, وہ پیچھے تھے. اس کے بعد اگلا پلان بنتا ہے یہ جو میرے گھر پہ یہ اٹیک, یہ دوسرا ماڈل تھا مرتضی بھٹو ٹائپ قتل, کہ انہوں نے اٹیک کرنا تھا یہاں ہو رہا ہے, اور اسی کے اندر جناب عمران خان کو قتل ہو گیا. تو وہ مرتضی بھٹو کا ماڈل تھا. یہاں پہلے کیا, ساری رات اٹیک کرتے رہے, اتنی پولیس رینجرز جس طرح کا انہوں نے کیا, سب غیر قانونی تھا. مقصد کچھ اور تھا, مقصد یا قتل کرنے کا تھا یا پھر اٹھا کے جیل کے اندر کوئی زہر دے دینی تھی, جو کہ ان کا وہ جس طرح 4 وہ مرے ہیں ہارٹ اٹیک سے شہباز شریف کے گواہی, وہ دوسرا وہ ماڈل تھا. اس کے بعد میں جاتا ہوں اسلام آباد, ادھر دوسرا پلان, پھر مرتضی بھٹو پلان بنا ہوا تھا. اندر پہلے انہوں نے مجھے اکیلا کرنا تھا, اندر جانا تھا, وہاں رینجرز پولیس بھرے ہوئے تھے نامعلوم افراد. تو وہ تو شکر ہے ہمارے اندر جو وکیل تھے ان کو بھی مارا, شبلی فراز کو مارا وہاں, اور اس نے جلدی سے انہوں نے آ کے بتایا کہ یہاں نہ آؤ, یہاں تو ٹریپ ہے, ڈیتھ ٹریپ ہے, وہ اللہ نے وہاں سے بچایا. تو یہ سارا پلان بنا ہوا تھا عمران خان کو راستے سے ہٹانا. وہ کیوں؟ کیونکہ 37 میں سے 30 بائی الیکشن ہم جیت چکے تھے, پاکستانی قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی, ڈر ان کو الیکشن سے لگ چکا تھا, الیکشن سے یہ بھاگ رہے تھے. اور اس الیکشن سے بھاگنے کے لیے ان کو ڈر یہ تھا کہ اگر اس کو جیل میں بھی ڈالتے ہیں تو اس کی پاپولیرٹی اوپر چلی جائے گی, لہٰذا اس کو قتل کرو, راستے سے ہٹاؤ. تو یہ جو 144 کیسز ہیں یہ سارا اسی کی کڑی ہے. پھر اسی دور میں میڈیا کا کیا, یعنی جو بنیادی حقوق تو تباہ کر دیے انہوں نے,
جو ابھی علی امین کو پکڑا، علی امین کو کس طرح پکڑا؟ اس کو پولیس، اس کا جو ڈی پی او پکڑنے آیا اس نے سٹیٹمنٹ دی کہ جو بھی ہو جائے میں نے اس کو پکڑ کے لے کے جانا ہے، عدالت بھی نہ اسے جانے تھے. یعنی ایسا کہ ٹارگٹ کر کے جو مین لوگ ہیں عمران خان کے ساتھ ان کو پکڑ کے جیلوں میں ڈالنا ہے. اگر عمران خان نہیں تو مین لوگوں کو جیلوں میں ڈالو. اچھا اس کے بعد معیشت، اب ذرا معیشت کیا تھی؟ میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ اکانومی گرو کر رہی تھی، انڈسٹری 17 سال میں لارج اسکیل مینوفیکچرنگ انڈسٹری 10% کی ریٹ پہ گرو کر رہی تھی، 10% پہ، جو کہ بڑی انڈسٹری ہوتی ہے جس سے سب سے زیادہ روزگار ملتا ہے. 3 سال میں 55 لاکھ لوگوں کو مزید روزگار ملا، یہ بھی ورلڈ بینک ہی ہے. اور ہمارا جو زراعت ہے وہ 4.5% پہ گرو کر رہی تھی. 2 سال مسلسل بمپر کراپس ہوئی. کیوں؟ کیونکہ ہم نے پیسہ، گنا کا جو فصل تھی اس کا پورا پیسہ دینے دیا. ہم نے شوگر مل مافیا کو، جو بیچارے کسان کو کے اوپر ظلم کرتے ہیں، اس کے حق مارتے ہیں، ہم نے ان کو ٹائم پہ پیسے دلوائے، پوری قیمت دلوائے، انہوں نے پیسہ اپنی زمینوں پہ لگایا. تو سب سے زیادہ پیسہ زراعت میں گیا ہمارے دور میں، اور اس کی وجہ سے انہوں نے ہماری فصلیں بھی زبردست ہوئیں، زراعت بھی بڑھ رہی تھی، انڈسٹری بھی بڑھ رہی تھی، آئی ٹی کی ایکسپورٹس جو مستقبل ہے 75% 2 سالوں میں بڑھی. تو ملک تو صحیح راستے پہ جا رہا تھا، ریکارڈ ہماری ٹیکس کلیکشن ہو رہی تھی. تو اب کیا حالات ہیں معیشت کے؟ 6% سے ورلڈ بینک کے مطابق 0.4% پہ گروتھ ریٹ نیچے چلی گئی. اس سے ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے کہ 40 لاکھ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے. مہنگائی جس کے اوپر سارا شور مچا ہوا تھا ہمارے دور میں، یاد رکھیں کہ ہمارے دور میں جو مہنگائی کی اصل وجہ تھی وہ تیل تھی. تیل ہمارے دور میں 110 سے 115 ڈالر بیرل پہ کیا تھا، یہ نیچے آ کے 65 ڈالر سے آپ کوئی 80 ڈالر کے بیچ میں ہیں. تو اس دور کے اندر ہماری مہنگائی تھی، جو انفلیشن تھی وہ 12% تھی، ان کے دور میں وہ پہنچ گئی تقریباً 35%. اور جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ 1 سال میں 50% بڑھی ہیں. آپ جو سب سے جو چیز عام آدمی کو سب سے افیکٹ کرتی ہے وہ ہے آٹا. آٹے کا 20 کلو کا بیگ اگر آج آپ دیکھیں، اور ہمارے مقابلے میں ہمارا تھا 1140 روپئے کا، آج وہ بیگ پہنچ گیا ہے 2800 روپئے کا. تو جو عام آدمی ہے، جو آپ آٹے کی لائنیں دیکھ رہی ہیں اور لوگ دیکھ رہے ہیں بےچارے آٹا لیتے ہوئے، جو 20 سے زیادہ لوگ مر چکے ہیں، جو بنیادی چیز ہے، پہلے بےروزگاری بھی بڑھ گئی، ویسے کھانے پینے کی چیزیں 50% بڑھ گئی، اور اس کے اوپر آٹا جو بنیادی چیز ہے اس کی قیمت دگنی سے زیادہ ہو گئی. اس کا مطلب یہ کہ لوگوں کے اس وقت سب سے برے حالات ہیں، اور یہ بڑھتے جا رہے ہیں، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے کیونکہ رک تو نہیں رہی. روپیہ 100 روپئے سے زیادہ ڈالر مہنگا ہو چکا ہے، روپیہ 100 روپیہ گر چکا ہے. اور پھر سے میں یاد کرا دوں کہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں، جن کی اربوں روپئے کی، اربوں ڈالرز کی پراپرٹیز ہیں، جن کے ڈالر میں پیسے ہیں ان میں اضافہ ہو گیا 100 روپیہ. اور جو پاکستان کے اندر اس وقت جو عام آدمی جن کے آپ کے روپیوں میں پیسے ہیں، وہ ڈالر کے مقابلے میں 100 روپیہ کم ہو گیا. آپ کی اگر آپ یہ سمجھنا کہ 100 روپیہ آپ کے پاس بینک میں پڑا ہوا تھا تو صرف 65 روپئے اس کی خریدار کی قیمت رہ گئی ہے. ایکسپورٹس 10% گر گئی ہیں. ہماری ایکسپورٹس آخری 2-3 سالوں میں بڑھتی جا رہی تھی، اب بجائے بڑھنے کے ایکسپورٹس 10% کم ہو گئی ہیں. اس کا مطلب کہ ہمیں اور زیادہ مسئلہ ڈالرز کا آنے والا ہے، کیونکہ ہم اب قرضے تو لے رہے ہیں لیکن قرضے واپس کرنے کے لیے جو ہمارے پاس دولت میں اضافہ ہونا چاہیے، یعنی ایکسپورٹس میں اضافہ اور ریمیٹنسز میں، وہ بجائے بڑھنے کے وہ یا رک گیا یا کم ہو گیا. تو ڈالرز تو کم آ رہے ہیں اور قرضے بڑھتے جا رہے ہیں. اور انڈسٹری جو سب سے خطرناک ہے پاکستان میں، کہ آپ کی دولت میں اضافہ انڈسٹریلائزیشن سے ہوتا ہے،
جو ہماری انڈسٹری بڑھتی جا رہی تھی، جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 10% بڑھ رہی تھی، وہ آج 50% انڈسٹری بند ہو چکی ہے. اور جو آج انڈسٹری کا حال ہے اس کا اب ڈائریکٹ امپیکٹ پڑ رہا ہے. جس طرح میں نے کہا ہمارے دور میں، یہ صرف سال پہلے فیصل آباد میں پوچھے، ان کو ٹیکسٹائل انڈسٹری کا اسکلڈ ورکر نہیں مل رہا تھا، مزدور نہیں مل رہا تھا، اور آج آپ دیکھ لیں کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حالات کیا ہیں. اچھا جی، پھر اب آخر میں میں پہنچ رہا ہوں کہ ایک سال کے اندر معیشت بھی بیٹھ گئی، میڈیا بھی بند کر دیا، ہمارے جو بنیادی حقوق ہیں ان کی بھی تباہی کر دی، ہماری جو ٹیررزم ہے پاکستان میں، جو ٹورزم کی طرف چلے گئے تھے، باہر کی برٹش ایئرویز، باہر کی ایئر لائن، ورجن اٹلانٹک ایئر لائنز آنی شروع ہو گئی تھی پاکستان میں، کرکٹ ٹیمز آنی شروع ہو گئی تھی، وہ آج پھر دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے. کیونکہ امن تھا تو یہ سب آ رہے تھے، تو انہوں نے ان کے دور میں دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے. اب آخر میں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اب پاکستان کدھر جا رہا ہے؟ ساری قوم کو ہمیں اب سوچنا چاہیے کہ ہمارا ملک جا کدھر رہا ہے. سارے ادارے ہمارے گئے، پارلیمنٹ ہماری گئی، جس طرح پھر سے دیکھیں ملک چلتا ہے اداروں کے اوپر. پارلیمنٹ ایک ادارہ ہے، پارلیمنٹ کی آج حیثیت ختم ہو گئی ہے. آج پارلیمنٹ کے اندر کورم ہی پورا نہیں ہوتا، تو اس کو کوئی شوق ہی نہیں ہے پارلیمنٹ میں، اس کا مقصد ہی ختم ہو گیا جب اپوزیشن ختم ہو گئی. لیکن جو گورننس کے ادارے ہیں وہ گئے ہیں. جب آپ کی الیکشن کمیشن کے اوپر اعتماد اٹھ جائے، جب نیب ختم ہو جائے، جب ایف آئی اے ختم ہو جائے، جس نے انویسٹیگیٹ کرنا کرپشن ان کو صرف استعمال کرو وکٹمائزیشن کے لیے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ، اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی ایک ادارہ ہے. وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی اس لیے تھی کہ یہ نیوٹرل ہوں گی، تاکہ نیوٹرل گورنمنٹ نیوٹرل امپائر بنیں گی الیکشن کروانے کے لیے، یہ اس لیے بنی تھی. یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنی ہے، کوئی تصور کر سکتا ہے اس طرح کے لوگوں کو کوئی نیوٹرل کہہ سکتا ہے؟ 3100 کارکنوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیں، میرے گھر پہ حملہ کر دیں، میں جاتا ہوں اسلام آباد پیچھے میری بیوی اکیلی گھر پہ، وہ پورا دعویٰ بول دیتے ہیں، مارتے ہیں ان کو، نوکروں کو مارتے ہیں، خنسامے کو لے جاتے ہیں. اچھا خنسامے سے سوال کیا پوچھتے ہیں یہ نامعلوم افراد، یہ بھی سن لیں کہ جی عمران خان کے جو گھر پہ جو کمرے میں اس کے شیشے لگے ہوئے ہیں، اس خنسامے سے پوچھ رہے ہیں کیا وہ بوم پروف ہیں یا بلٹ پروف ہیں. پھر اس سے پوچھ رہے ہیں کہ جناب کتنا راستہ ہے کچن سے عمران خان کے بیڈ روم کی طرف، یہ خنسامے سے سوالات پوچھ رہے ہیں. وہ اور ہے کہ وہ کھاتا کیا ہے تاکہ وہ زہر دینے کے لیے پتا چل جائے کھاتا کیا ہے. یہ ہمارے ملک کے حالات ہیں. وہ بےچارے خنسامے کو مار مار کے وہاں پہلے لے جاتے ہیں، اب یہ سوال پوچھ رہے ہیں اسے، اور اس کو، اس بےچارے غریب آدمی کو پھر اپنا ایسٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ آگے سے جاسوسی کریں ان کی. پہلے بھی میرے جو اسلام آباد کے جو دو، جب میں پرائم منسٹر تھا، وہ دونوں میرے جو نوکر تھے، میرے جو گھر میں کام کرتے تھے، ان دونوں کو پے رولز پہ رکھ لیا نامعلوم افراد نے. ان سے بھی یہ پوچھتا ہے کھانا کیا کھاتا ہے. یہ سوچے یہ ملک کے حالات ہیں کہ کیا اگر مارنے کی آپ نے کوشش کر رہی ہے تو کوئی عقل سے کر لیں، کوئی کسی تھوڑی سی عقل ہی استعمال کر لیں. اس طرح بھونڈے طریقے سے کھلے عام کبھی یہ وہ پورا گھر پہ دعویٰ بول دیتے ہیں، وہاں ادھر کر دیتے ہیں، یا پھر زہر کی، اچھا جی کھانا کیا کھا رہا ہے، اور پھر گھر کا جی بلٹ پروف ہے یا بم پروف ہے اس کا کمرہ. تو میں آج آخر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم جا کدھر ہیں؟ ادارے جب ایک ملک کے ختم ہو جاتے ہیں، ملک ختم ہو جاتا ہے. ملک چلتا ہے اداروں کے اوپر، آپ کی بیوروکریسی کے اوپر، آپ کا جوڈیشل سسٹم کے اوپر، وہ ادارے جو گورننس کے ادارے ہیں، پولیس کا ادارہ ہے، پولیس سے یہ کام کروا رہے جا رہے ہیں. اچھا پولیس ہمیں خود آپ آ کے کہتی ہے جی یہ بڑا غلط کر رہے ہیں، ہم نہیں کر رہے، ہمیں پیچھے سے حکم ہے. اب یہ پیچھے سے نامعلوم افراد بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پیچھے سے ان سے کام کروا رہے ہیں. پولیس والے اب کہتے ہیں، وہ جب ہمارے لوگ جیل میں گئے انہوں نے کہا جی پولیس نہیں کرتی تھی، وہ بعد میں نامعلوم افراد آتے تھے شلوار قمیض میں، وہ آ کے ان کے اوپر تشدد کرتے تھے. یہ ہے آج پاکستان کا حال. اور کس کو یہ اوپر رکھ رہے ہیں؟ اس ملک کے نامور ڈاکوؤں کو،
جن کی سارے پراپرٹیز باہر پڑی ہیں، جن کا پیسہ باہر پڑا ہے، 30 سال سے منی لانڈرنگ کر کے باہر پیسہ لے کے جا رہے ہیں، ان کو بچانے کے لیے ملک کے ادارے بھی ختم کیے جا رہے ہیں، سارے انسانوں کے بنیادی حقوق ختم کیے جا رہے ہیں، سارے اداروں پہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ کسی طرح ہم ان کو قبول کر لیں اور کرش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تحریک انصاف کو. ایسے پولیٹیکل پارٹیز کرش نہیں ہوتی. میں یہ آج ساروں کو پیغام دے رہا ہوں، یہ صرف اور صرف ہم ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. فاطمہ جناح کا جب الیکشن ہوا ایوب خان سے تو یہ حربے استعمال کیے گئے اس کو ہرانے کے لیے. اس کا کیا ہوا نقصان؟ ادھر سے شروع ہوا ایسٹ پاکستان کی علیحدگی. مجیب الرحمان ان کے ساتھ تھے فاطمہ جناح کے ساتھ. ایسٹ پاکستان نے فاطمہ جناح کو ووٹ دیا تھا، یہاں حربے استعمال کر کے اس کو ہرایا گیا. کیا نتیجہ ہوا اس کا؟ ملک ٹوٹ گیا، کیونکہ وہی مجیب الرحمان آخر میں الیکشن سویپ کر گیا، کیونکہ انہوں نے کہا یہاں تو جمہوریت ہی نہیں ہے، یہاں تو ہماری آواز ہی نہیں ہے. اور جب وہ الیکشن جیت گیا، الیکشن فری اینڈ فیئر الیکشن وہ جیت گیا، 1970 کا الیکشن سب سمجھتے ہیں فری اینڈ فیئر. وہ جب جیت گیا اس کی مینڈیٹ ہی مانگنا، ملک ٹوٹ گیا. ہم وہی حربے پھر استعمال کیے جا رہے ہیں کہ جو سب سے بڑی جماعت ہے اس کے ڈر سے کہ وہ الیکشن نہ جیت جائے سارے پاکستان کا نظام کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، ہر وہ ادارہ ختم کر رہے ہیں کہ کسی طرح ان کو جتا دے چوروں کو، ان کو کسی طرح یا الیکشن ہو نہ یا یہ جیتے نہ. یہ جو اب سپریم کورٹ سے ہو رہا ہے، میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ میں نے آئین دیکھ کے وکیلوں کو کنسلٹ کر کے آئین کے مطابق میں نے اپنی گورنمنٹ جب ڈیزالو کی، اور اس لیے کہ ہم کام نہیں کر سکتے تھے اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ الیکشن ایک ہی راستہ ہے، اور ابھی میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے بغیر کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ہم اپنی گورنمنٹ ڈیزالو کرتے ہیں، ادھر سے پتا چلتا ہے جی وہ اور ایشو اٹھ جاتا ہے کہ جی وہ 100 موٹوں یا نہیں 100 موٹوں. بھائی 100 موٹوں میں تو ہماری گورنمنٹ گئی تھی ایک سال پہلے، 100 موٹوں میں تو گئی تھی، یہی ججز تھے تب وہ ٹھیک تھا. اب وہ 100 موٹوں لیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں جی وہ بجائے یہ فیصلہ کریں جی 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے نہیں، کیا آئین کیا کہتا ہے؟ تو آئین تو واضح ہے، بجائے اس کے اوپر بات کرنے کے کبھی کوئی جی آپس میں ججز کو تقسیم کروا دو، ان کی آپس میں انتشار کروا دو، ملک کا بیڑا غرق کروا دو، کسی طرح الیکشن نہ ہو. وہ باہر بیٹھا ہوا جو ہے، اور یہ زرداری ہے، میں بتاؤں ان کا پاکستان میں انٹرسٹ کیا؟ میں پھر سے پوچھتا ہوں، چھٹیاں باہر، جب ان کو جب اقتدار سے نکلتے ہیں پھر باہر بھاگ جاتے ہیں، بڑے بڑے محلوں میں وہاں رہ رہے ہیں، شاپنگ باہر ہیں، سرجریز باہر ہیں، سب کچھ باہر ہے، بزنسز باہر ہیں، اس کے بچے دو باہر کہتے ہیں پاکستان نیشنل ہی نہیں ہے. 3 دفعہ پرائم منسٹر کے بیٹے کہتے ہیں پاکستان نیشنل اس لیے نہیں ہے، یہ جواب ہی نہیں دے سکتے کہ اربوں روپے کی پراپرٹیز کدھر سے آئیں ان کے پاس. اور وہ بیٹھ کے فیصلے کر رہے ہیں پاکستان پہ، اور وہ فیصلہ کر رہے ہیں لنڈن پلان کے تحت کہ کیونکہ میں الیکشن نہیں جیت سکتا اس لیے الیکشن نہ کرواؤ اور پی ٹی آئی کو کرش کرو، اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ جو میری اگریمنٹ ہے وہ پوری کرو، اور اس میں یہ چل رہا ہے ملک، ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے، اکانومی بیٹھ رہی، کوئی فکر نہیں ہے کہ ملک کی معیشت تباہ ہو رہی ہے. نہ پاکستان 80% پاکستان کا بزنس مین کہتا ہے کہ ہم اس گورنمنٹ پہ اعتماد ہی نہیں ہے، لیکن پھر ان کو بٹھایا ہوا نہیں جی، وہ تو ابھی اکتوبر میں نہیں آ رہا، الیکشن اور آگے جا رہے ہیں جب تک یہ جیتیں گے نہیں. جب تک غلط فہمی یہ ہے کہ کہیں یہ لوگ تھوڑی دیر کے بعد شاید ان کو اچھا سمجھنا شروع ہو جائے، وہ کیسے اچھا سمجھیں گے؟ کون سی چیز کریں گے کہ ملک کو اس دلدل سے نکالیں گے؟ ان کے پاس تو راستہ ہی کوئی نہیں. آپ اور ان کے لیے ملک کے آئین کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش ہو رہی ہے، عدلیہ کو بھی تقسیم کرنے کی، ادارے بھی ختم، فنڈامنٹل رائٹس بھی ختم، ہمارے اوپر بھی 144 کیسز. اور پھر سے میں کہتا ہوں کہ ملک کا مذاق اڑا ہے ساری دنیا میں، ساری دنیا میں پاکستان. اب کیا مجھے یہ بتائیں، جب یہ کہے گئے گورنمنٹ کہے گی کہ ہم سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانتے تو کس انویسٹر نے پاکستان میں آنا ہے؟ جب آپ ایک انویسٹر کو جب پاکستان کی جسٹس سسٹم میں اعتماد ہی نہیں ہے، وہ کون اپنا پیسہ لے کے آئے گا پاکستان میں؟ پاکستانی اپنا پیسہ باہر لے کے جا رہے ہیں، وہ جا کے باہر انویسٹ کر رہے ہیں. اور پھر جس ملک کے اندر اگر یہ چیزیں وہ سنیں کہ ایک
ایکس پرائم منسٹر کو غداری میں اس لیے اس کے اوپر کیس کر دیا کیونکہ اس نے ڈرٹی ہیری اور وہ سائیکوپیتھ لکھ دیا ہے. دنیا مذاق اڑائے گی. اس کو بنانا ریپبلک کہتے ہیں. بنانا ریپبلکس میں انویسٹمنٹ نہیں آتی. بنانا ریپبلکس میں سے سارے ان کے لوگ پیسے چوری کر کے باہر بھیج دیتے ہیں, منی لانڈرنگ کرتے ہیں. وہاں ساری جگہ شریف اور زرداری بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے میں آج آخر میں یہ بات کہتا ہوں کہ جو ملک ہمارا ایک سال میں جہاں آج پہنچا ہے, کوئی سوال پوچھے گا اس آدمی سے جس نے کہا جی عمران خان بڑا خطرناک ہے اس لیے میں نے فیصلہ کیا, اور اس لیے اس نے فیصلہ نہیں کیا, اس نے فیصلہ اور وجہ آج سے کیا تھا. وہ ایکسٹینشن اس کا بہت بڑا وجہ تھی. وہ اپنی ایکسٹینشن چاہتا تھا. شہباز شریف نے اسے شورٹی دی ہوئی تھی. وہ اور بات ہے کہ نواز شریف اٹ گیا. پلان سارا ایکسٹینشن کا تھا. یہ سارا ڈرامہ اس کے لیے ہوا ہے, ذات کے لیے ہوا ہے. یہ ملک کو آج پہنچایا صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے, اور پوری سازش اس کے لیے کی گئی تھی. تو آج کوئی پوچھے گا اس کو کہ جدھر آج پاکستان ہے, 9 لاکھ لوگ ہمارے پروفیشنل ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں یہ پچھلے چند مہینے میں. امید چلی گئی ہے پاکستان سے. شوکت خانم سے 4 ہمارے کنسلٹنٹ چھوڑ گئے ہیں. یاد رکھیں کہ جو کینسر کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں دنیا میں ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. بڑی مشکل سے ہم ان کو لے کے آتے ہیں پاکستان, کیونکہ ایک کہیں معمولی سا بھی جو آنکولوجسٹ ہوتا ہے کینسر کا ڈاکٹر, اس کی معمولی سے کہ بھی وہ تنخواہ ہوتی ہے جو ہم پاکستان میں نہیں دے سکتے. تو مشکل سے ان کو لے کے آئے. تو یہ جو حالات دیکھ کے 4 ہمارے ڈاکٹرز چھوڑ کے چلے گئے, مایوس ہو گئے ہیں. تو کیا وہ کوئی اس کو ذمہ دار ٹھہرائے گا کہ تکبر کے اندر فرعون بنا ہوا کہ میں نے فیصلہ کیا جی ملک کی بہتری کیا ہے, اور اس کے لیے آج جو ہمارے حالات ہیں کوئی اس کو کوئی ادارہ ذمہ دار ٹھہرائے گا؟ کیا یہ قانون سے اوپر ہے؟ ان کو کوئی پوچھ نہیں سکتا. حمود الرحمان رپورٹ 25 سال کے بعد جو ملک ٹوٹ گیا تھا ہندوستان میں چھپی تھی, پاکستان نہیں آئی تھی, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ جب تک ایک معاشرے میں تنقید نہیں ہوتی معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا. جو ساری ڈکٹیٹرشپس دنیا میں فیل ہوئی ہیں ان کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ڈکٹیٹرشپس کے اندر تنقید نہیں ہوتی. جب تنقید نہیں ہوتی معاشرہ سکڑ جاتا ہے. یہ جو جمہوریت کی خوبی ہے یہ کہ وہ تنقید ہوتی ہے اور تنقید سے اپنی صلاحیت کرتا ہے معاشرہ. یہاں جب تک ہم یہ سمجھیں گے کہ جی وہ ایک سپر کنگ تھا, وہ جو مرضی فیصلہ کرے ذمہ دار کسی اور کو ٹھہراؤ, اور وہ آرام سے کسی باہر والے ملک میں اچھی ہوائیں لیتا پھرے, کبھی بھی ملک آگے نہیں بڑھے گا. اور آج خاص طور پہ پاکستان کی اس برے وقت میں جو سب سے خوشائن چیز وہ یہ کہ پہلی دفعہ میں نے ایک سال میں جو چیز چینج دیکھا ہے کہ ہماری عوام جاگ گئی ہے, ایک شعور آ گیا ہے. ہمارا نوجوان سوشل میڈیا کی وجہ سے اور یہ ایک سال کی کیمپین میں وہ نوجوان ایک ایک ایشو سمجھ گیا ہے. بچے سمجھ گئے ایشوز, سکول کے بچے, وہ شعور ہے جو کبھی پہلے بڑوں میں نہیں تھا. اور اس سے بھی بڑی چیز کہ ہماری خواتین گھروں کے اندر انقلاب آ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے خوشائن چیز ہے جب ایک قوم جاگ جاتی ہے اور جب اس کو سمجھ آ جاتی ہے حقیقی آزادی کیا ہے. حقیقی آزادی انصاف سے آتی ہے. جب ایک معاشرے میں آپ کے بنیادی حقوق کی حفاظت کرتا ہے آپ کے عدالتوں کا نظام, وہ لوگ آزاد ہو جاتے ہیں. وہ اس کو لیول پلینگ فیلڈ کہتے ہیں. وہ معاشری ترقی کرتے ہیں. تو اس وقت لوگ سب سمجھ بیٹھے ہیں کہ ہمیں آزادی چاہیے, ہم بنیادی حقوق چاہیے, ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں یہ جو کلاس ہے قانون کے اوپر بیٹھی ہوئی ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. یہ جو چھوٹے سے لوگ ہیں جو ملک کے فیصلے کرتے ہیں, چوری کریں تو این آر او مل جاتا ہے, قانون توڑیں تو اپنی ایف آئی آر, ایکس پرائم منسٹر ایف آئی آر نہیں درج کروا سکتا کیونکہ وہ خاص کوئی آدمی تھا جس نے جو مرضی کرے تو اس کو ہمارا قانون کا نظام نہیں پکڑ سکتا. یہ ہے ظلم پاکستان کا, اور یہ جب تک چینج نہیں ہوگا ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. جب تک ہم اس ملک میں رول آف لا نہیں لے کے آتے, ایک سال کا ہمارا تجربہ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ رول آف لا جس معاشرے میں نہیں ہے اس میں تباہی ہے. اور ایک سال میں جو قتل ہوا ہے وہ رول آف لا قتل ہوا ہے. ان چوروں کو اوپر بٹھانے کے لیے اس ملک کے اوپر جو ظلم ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ان کے لیے ایک اور قانون بن گیا ہے,
ان کی ساری چوریاں معاف ہو گئی ہیں، وہ ایک خاتون پھری جاتی ہے، وہ کھلے عام عدلیہ کو برا بھلا کہہ رہی ہے، ججز کو برا بھلا کہہ رہی ہے، وہ کوئی نہیں پکڑ سکتا اس کو، کیونکہ وہ اس کو اس کیٹیگری میں رکھ دیا ہے، وہ قانون سے اوپر ہے. وہ چوری بھی کرے آج تک نہیں بتا سکے کہ لندن میں اربوں روپے کی پراپرٹیز کدھر سے آئی ہیں، وہ نہیں بتا رہے. وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کسی کی جرت کیسے پڑی کہ ہمیں سوال بھی پوچھ لیا. وہ یہ اوپر یہ خاص لوگ ہیں، باقی لوگوں کے پاس حقوق ہی نہیں ہے. اور جب مرضی جیل میں پکڑو، رات کو اٹھا لو، گھروں میں گھس جاؤ، تین بجے اٹھا لو. ایکس پرائم منسٹر گھر 26 گھنٹے حملہ کیا ہے غیر قانونی طور پہ، صرف اس کو یا اسے قتل کرنا تھا اور یا پکڑ کے جیل میں ڈالنا تھا، اور کوئی قانونی حیثیت نہیں تھی اس کی. آپ تماشا دیکھ رہے ہیں، ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے. تو ہماری جو جنگ ہے حقیقی آزادی کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ قوم جاگ چکی ہے، یہ جو بھی کریں گے عدلیہ کے اوپر حملے کریں گے، قوم عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے. پاکستان کی وکلا کمیونٹی کو کھڑا ہونا پڑے گا عدلیہ کے ساتھ، کیونکہ اگر آئین گیا تو قوم ختم. اور دوسری چیز کہ یہ جو کر رہے ہیں ہمارے جو لوگوں کو پکڑ ہے، علی مین کو جو پکڑا ہے، جو کیسز کر رہے ہیں، لوگوں کو جیلوں میں ڈال رہے ہیں، میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری قوم تیار ہو جائے کہ اگر ان کا خیال ہے کہ ہم چپ کر کے ایک یا تو انہوں نے الیکشن نہیں کروانے، تب بھی ہمیں سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا، اور اگر انہوں نے اور پورا من طریقے سے، اور اگر انہوں نے الیکشن کروائے اور یہ سب کو اندر بند کر دیا، ساروں کو جیلوں میں ڈال دیا، کارکنوں کو جیلوں میں ڈال دیا، کینڈیڈیٹس کو ہراساں کیا تاکہ ہمارے ہاتھ باندھ کے اگر ہم الیکشن لڑیں، اور ان کا خیال ہے کہ ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں گے، پھر ہمیں سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا. اور میں اپنی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں، ہم ہر چیز کے لیے تیار ہونا چاہیے. اور ہم اگلے دنوں میں ہم دیکھیں گے کس طرح جا رہا ہے. اگر ہم نے دیکھا کہ یہ اسی طرح ہی یا الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، کیونکہ الیکشن سے تو بھاگ رہے ہیں، اگر انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی عدلیہ کو تقسیم کر کے، اور یا پھر انہوں نے ہمارے اوپر اسی طرح کے حربے استعمال کیے، ہم سب سڑکوں پہ ہوں گے. پاکستان زندہ باد.